تبارک و تعالی ہم سب کو مسلک عادات پر سختی سے قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، صلح کلیت کے فتنوں سے بتائے۔ صلح کلیت کے تعلق سے میں ذرا یہ بھی کہہ دوں کہ اب یہ آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ ہر کلمہ گو مسلمان ہے، ایک مضمون بھی ایک محقق صاحب نے حضرت سے آئے اور یہ مضمون لکھ مارا کہ حدیث میں جو ہے کہ میری امت 72 یا 73 فرقے ہو جائے گی، سب جہنم میں۔ حدیث کے الفاظ ہیں کلوم فی النار، سب جہنم میں ہمیشہ رہیں گے، یہ حدیث کا صحیح ترجمہ ہے۔ اللہ واحدہ مگر ایک، ما انا رہے وہ اصحابی، سرکار سے پوچھا کہ کون ہے وہ، سرکار نے فرمایا وہ جس پر میں ہوں اور میرے صحابہ قائم ہیں۔ یہ کلمہ بحق صاحب یہ کہتے ہیں کہ جس طریقے سے بے نمازی اپنے کیے کی سزا پا کر کے کچھ دن جہنم میں رہ کر کے جنت میں جائے گا، سارے فرقوں کا مآل یہ ہے کہ کچھ دن کے لیے وہ جہنم میں جائیں گے پھر جنت میں جائیں گے۔ اور انہوں نے کہہ دیا کہ یہاں پر دخول مراد ہے، خلود مراد رہی ہے۔ یہ بہت ساری آیتوں کی تکذیب ہے، خود حدیث کے مفہوم میں تحریف ہے۔ اب ان کی پشت پناہی کون کر رہے ہیں مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو معلوم ہے۔ کیا بات ہے، ان کے ساتھ کون بیٹھ رہے ہیں وہ مجھے کہنے سے نہیں، آپ کو معلوم ہے۔ اور اسی تعلق سے بدنام زمانہ کتاب عرفان مذہب و مسلک بانٹی گئی، کیا بات ہے، اور پوری دنیا میں چھاپی گئی، وہ بھیجی گئی، چھاپ کر کے بھیجی گئی۔ اس میں جو اہل سنت و جماعت باطل فرقوں کا رد کرتے ہیں، مرتد کو مرتد کہتے ہیں، کافر کو کافر کہتے ہیں، ان سب کو بیک زبان قلت مطالعہ اور کم فہمی اور جہل کا الزام دیا گیا، اور یہ کہا گیا کہ کچھ لوگ یہ سمجھ بیٹھے ہیں قلت مطالعہ سے کہ کسی فرقے کے اکابر کو اور اساتین کو جب تک بار بار کافر و مرتد نہ کہا جائے، جب تک رد کا قضا ہی نہیں ہوگا۔ یہ قرآن کی سنت ہے، بار بار اللہ نے جو ہے کافر کو کافر فرمایا، حدیث کی سنت ہے، حدیث میں بار بار بدمذہبوں کا رد آیا، اور یہ ہمارے اکابر اہل سنت و جماعت کی سنت ہے، حضرت حسن میاں کی سنت ہے، حضرت سید العلماء کی سنت ہے، اور اعلی حضرت عجیب البرکت رضی اللہ تبارک تعالیٰ کی سنت ہے کہ فتح و رضویہ میں متعدد جگہوں پر جو ہے وہ بدمذہبوں کا رد اور کافروں پر تبدیل کا رد بنی جو ہے اس سے بھرا ہوا سے بھری ہوئی ہے۔ تو یہ کتاب اب بانٹی جا رہی ہے، اور اس کے بانٹنے والے کون ہیں وہ بھی آپ کو معلوم ہے۔ تو یہ باتیں حالات کا تقاضا ہے، ورنہ بہت ساری باتیں اس فقیر کے سینے میں چھپی ہوئی ہیں، میں نہیں کہنا چاہتا تھا، لیکن حالات کا تقاضا ہے اور آپ کو ہوشیار کرنا بھی ہے، ہمارا کام ہوشیار کرنا ہے، آپ کا کام ہوشیار ہو رہا ہے۔ سونا جنگل رات دے گی، چھائی بدلی کالی ہے، سونے والوں جاگتے رہو، چوروں کی رکھوالی ہے۔ کیا بات، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سونا اگر بچانا ہے تو سلح کلیت سے سب کو بچنا ہے، سلح کلیت وہابی سے زیادہ، رافضی سے زیادہ، دیوبندی سے زیادہ، سب سے بدتر زہر سلح کلیت ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ مجھے اور آپ کو سب کو اس زہر قاتل سے محفوظ رکھے۔ واہ جوانا اپنے زہر بلال میں۔